अच्छा, तो मैं अर्ज कर रहा था उसूलों के बारे में, तो बात हो रही थी उसूलों के बारे में। तो उसूली बुनियादों पर उलूम शरिया पढ़ने का सही माना है जब क्या है। तो पहले मरहले पे क्या करना है, पहले मरहले पे आपको वॉल्यूमिनस बुक्स नहीं पकड़ती है। देखिए, सबसे पहले आपको मसलन आपको इल्म हदीस पढ़ना है। मिसाल के तौर पर अगर आपको इल्म हदीस पढ़ना है, साइंस ऑफ हदीस, क्योंकि जो यानी शरी उलूम है वो मतलब मुख्तलिफ है। मसलन आपको कुरानिक साइंस पढ़ना है, किसी बंदे को कुरानिक साइंस में टेस्ट है, किसी बंदे को उलूमुल हदीस में टेस्ट है, किसी बंदे को उसूलुल फिक्र में टेस्ट है, किसी बंदे को मसलन उसूलुल तफसीर में, इल्मुल अकीदा में टेस्ट है। तो ये अपने अपने मिजाज और अपने अपने यानी इश्तियाक और टेस्ट होते हैं, है कि नहीं। तो अगर मसलन आपको मसलन इल्म हदीस में टेस्ट है, यानी आप इल्म हदीस पढ़ना चाहते हैं, तो पहले ही मरहले में आपको वॉल्यूमिनस बुक्स नहीं उठानी, मतलब जो 10-10 वॉल्यूम्स में है, या इसी तरीके से जिनको पहले लिखा गया इब्तिदाई जमाने में। क्योंकि इब्तिदाई जमाने में जब उलूम मुदवन होते हैं तो यानी उनमें उतनी ज्यादा वो मतानत और वो तंजीम, यानी वो आप उसको क्या कह सकते हैं, यानी वो उतना ज्यादा ऑर्गेनाइज्ड मैनर में नहीं होता है कि नहीं, यानी जितना जितना फिर बाद के अदवार में होता है। तो लिहाजा पहले आप क्या करेंगे, आपको पहले यानी उस फन के हवाले से जो छोटे छोटे जो मुतून है, जिनको आप टेक्स्ट्स कहते हैं, तो उनको पढ़ना है और उनकी शुरुआत को पढ़ना है। मिसाल के तौर पर अगर आपको मसलन इल्मुल हदीस पढ़ना है मसलन, तो सबसे पहले आपको मसलन हाफिज इब्न हजर अल अस्कलानी रहमतुल्लाहि अलैह जो है, उन्होंने एक छोटा सा मतन लिखा है, नुखबतुल फिकर, नुखबतुल फिकर। अच्छा, इसके भी मुख्तसरात आए हैं। मसलन अब्दुल वहाब बरकत शाफई जो है, उन्होंने यानी इसका इख्तिसार करके उन्होंने यानी अल मुख्तसर में नुखबतुल फिकर लिखा, अल मुख्तसर में नुखबतुल फिकर। अच्छा, तो आप इस नुखबतुल फिकर के मतन को उठा सकते हैं और फिर इस पर यानी साइड में आप 2-4 शरहें और दुरूज भी सुन सकते हैं। मसलन खुद हाफिज इब्न हजर ने इसकी शरह लिखी है नुज़हतुन नज़र के नाम से, और इसके बाद इसको यानी मंजूमा की शक्ल में भी लिखा गया। इसकी बहुत सारी शुरुआत भी लिखी गई, वो आप नेट पे देख सकते हैं। बस में आ रही है। तो इसी तरीके से मतलब आप फिर इसके बाद इब्न सलाह की मुकदमा उठा सकते हैं, मारिफत ये उलूमुल हदीस के नाम से। तो मुकदमा इब्न सलाह जो है, उसकी फिर शरह भी आप देख सकते हैं, 2-3 शरह है। तो इस तरीके से आप में यानी इल्म के हवाले से फिर तवस्सुक पैदा होगा, है कि नहीं। अच्छा, इसी तरीके से आपको मसलन उसूलुल फिक्र पढ़ना है, तो आप पहले मतनुल वराकात को देखेंगे, यानी अल वराकात को आप देखें, फिर उसकी शरह को देखें। मसलन इसी तरीके से आपको इल्म हदीस पढ़ना है, तो आप उसूल सलासा को भी ले सकते हैं मोहम्मद अब्दुल वहाब साहब की। इसी तरीके से आप अकीद तहविया को भी मतन को देख सकते हैं, फिर उसकी शरह को देख सकते हैं। इसी तरीके से अल अकीदतुल वासितिया को देख सकते हैं, जो मतन है इब्न तैमिया का, उसके बाद फिर उसकी शरह को देख सकते हैं। बहुत सारी शरहें लिखी गई हैं, तो उनको भी आप देख सकते हैं। अच्छा, दूसरा मरहला मसादिर की तरफ मुराजात, यानी मसादिर यानी जो क्लासिकल सोर्सेज है इस फन में, तो उनको आप देख सकते हैं। सबसे पहले नंबर पर मसादिर में से आसान फहम, यानी जो अब इस फन में ओरिजिनल सोर्सेज हैं, जो क्लासिकल सोर्सेज हैं, तो उन क्लासिकल सोर्सेज में आपको देखना है कि मसादिर क्या है, मसादिर यानी क्या है, यानी असल मसादिर क्या है, असल सोर्सेज क्या है, तो उनमें आपको जाना है। तो लेकिन सबसे पहले नंबर पर आपको आसान फहम लेने हैं। मसलन मुकद्दिमा इब्न सलाह इल्म हदीस में, उसके बाद अल किफाया खदीब बगदादी की अल किफाया तो फी इल्म रिवाया, इसी के बाद अल मुहद्दिसुल फासिल बैन रावी वल वाही, ये जो अल मुहद्दिसुल फासिल इब्तिदाई दौर में लिखी गई। उसमें अब ये उतनी ज्यादा मुनज़्ज़म अंदाज में नहीं लिखी गई जितनी ज्यादा अल किफाया को लिखा गया, यानी जितने मुनज़्ज़म अंदाज में मुकद्दिमा इब्न सलाह को लिखा गया। ठीक है। दूसरे नंबर पर फिर सबसे पहली लिखी गई कुतुब यही अल मुहद्दिसुल फासिल, यानी इस फन में सबसे पहली लिखी गई कुतुब क्या है, उसका मनहज लिखने का क्या था, उसमें कौन कौन सी इस्तिलाहत को इस्तेमाल किया गया। तो इस तरीके से आप फिर इस फन में डीपली जा सकते हैं। तो आज तो आपको यूट्यूब पे भी आपको इनके दुरूस भी मिलेंगे, इब्न सलाह के अल किफाया, अल मुहद्दिसुल फासिल वगैरह वगैरह। इमाम नबवी ने यही बात लिखी अल मजमू में कि वबाद हिफ्ज़ुल कुरान, यानी हिफ्ज़ कुरान के बाद आपको क्या करना है, आपको यानी हिफ्ज करना है मिन कुल्ली फन मुख्तसर, यानी आपको हर फन में हिफ्ज करना है मुख्तसरात, यानी जो छोटे छोटे जो मुतून होते, तो उनको आपको यानी हिफ्ज करना है। बस आ रही है। अब तीसरा मरहला है सब्जेक्ट का तायुन, यानी आपको सब्जेक्ट का तायुन करना है, क्योंकि जैक ऑफ ऑल ट्रेड इज मास्टर ऑफ नन, आपको ये पता है। यानी जो हर एक फन का माहिर होता है वो किसी चीज का भी माहिर नहीं होता।
تو سب سے پہلے آپ کو تیسرے مرحلے میں آپ کو سبجیکٹ کا تعین کرنا ہے کہ میں پڑھنا کیا چاہتا ہوں، یعنی میرا ٹیسٹ یا میرا رجحان کس سبجیکٹ کی طرف ہے۔ اگر میں علم العقیدہ پڑھنا چاہتا ہوں تو پھر مجھے اسی طریقے سے کتابیں جمع کرنی ہے۔ اگر علم الحدیث پڑھنا ہے، اگر مجھے اصول الفقہ پڑھنا ہے، اگر مجھے اصول الحدیث ہے، اگر تفسیر اصول و تفسیر، اگر مجھے لغت پڑھنی ہے، اگر مجھے تاریخ پڑھنی ہے، علم السیرہ کو پڑھنا ہے، تو اسی کے مطابق پھر آپ کتاب جمع کریں گے۔ مثلا اگر آپ کو مثلا مثال کے طور پر آپ کو اب سبجیکٹ کا تعین ہو گیا کہ علم العقیدہ کو پڑھنا ہے مثال کے طور پر، تو پہلے آپ سبجیکٹ کے متعلق سروے آف لٹریچر کریں گے، جس کو آپ ریسرچ میں سروے آف لٹریچر کہتے ہیں، یعنی آج تک اس موضوع پہ کتنی زیادہ کتابیں لکھی گئی۔ ٹھیک ہے، پہلے مثال جو چھوٹے چھوٹے جو ٹیکسٹز ہوتے جن کا میں ذکر کر رہا تھا، مختصر متون، مثلا طحاویہ کا متن ہے، واسطیہ کا متن ہے، اس طریقے سے بہت سارے اصول السنہ امام احمد بن حنبل کا، یا اسی طریقے آپ سلم الوصول حافظ ابن احمد الحکمی کے متن کو بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے قصیدۃ النونیہ کو آپ دیکھ سکتے ہیں، ابن قیم کے قصیدہ کو، اسی طریقے سے لامیہ کو بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ مختلف متون ہے کہ جن کو آپ متون بھی ہیں اور چھوٹے چھوٹے رسالے بھی اور کچھ کتابیں بھی ہیں، تو ان کو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ جو نونیہ ہے یہ متن نہیں ہے، یہ مطلب ایک بہت بڑا رسالہ ہے، اور بلکہ آپ اس کو کتاب کہہ سکتے ہیں۔ پھر اس کے بعد متوسط درجے کی کتب، یعنی اس فن میں متوسط درجے کی کتب کیا ہے، کتابیں کیا ہیں، تو ان کو آپ کو دیکھنا ہے۔ اس کے بعد بنیادی کتابیں کلاسیکل جو میں نے کہا، اس کے بعد عام کتابیں، یعنی جو اب مختلف یعنی مطلب موضوعات پر لکھی گئی، تو جن میں جنرل ڈسکشنز ہوتے ہیں اس فن کو لے کر، تو وہ ہے مثلا تکفیر، یہ مثلا ایک موضوع ہے کہ نہیں۔ اچھا، اسی طریقے سے مثلا خواری کے موضوع پہ، یہ علم العقیدہ کے ساتھ ہم اس کا تعلق ہے۔ اچھا، تقابلی ادیان یعنی کمپریٹو اسٹڈی الملل، تو اس کو بھی آپ علم العقیدہ کے ساتھ ریلیٹ کر سکتے ہیں، تو اس فن پہ بھی بہت ساری کتابیں لکھی گئی ہیں۔ اچھا، عصری اسلوب پر لکھی گئی کتابیں، آپ دیکھیے مثلا آپ علم العقیدہ ہے، اب ہمارے علماء جو ہے مثلا جو سلف تھے، انہوں نے مثلا ایتھیزم کو ڈسکس نہیں کیا تھا۔ اب آج کے دور میں ایتھیزم جو ہے یہ اب بہت زیادہ علم العقیدہ کا، بلکہ بہت بڑے پیمانے پہ علم العقیدہ کا موضوع بن چکا ہے کہ نہیں۔ تو اب عصری اسلوب میں جب آپ کتابوں کو مدون کریں گے تو ظاہر سی بات ہے وہاں پہ آپ کو ایگزسٹنس آف گاڈ جو ہے۔ اچھا، اب جو جدید اصطلاحات ہے، یعنی جدید اصطلاحات جو اب مطلب بظاہر ہم کو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ شرک نہیں ہے، مثلا سیکولرزم ہے، ڈیموکریسی ہے، اسی طریقے سے مثلا نیشنلزم ہے، اسی طریقے سے مثال کے طور پر ہیومنزم ہے، یعنی انسان پرستی، پہلے انسان ہو جائے اس کے بعد مسلمان۔ تو یہ جدید اصطلاحات جو ہے ان کو بھی آپ علم العقیدہ کے موضوع میں شامل، تو ان پہ بھی پڑھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ یہ بھی علم العقیدہ کا موضوع ہے کہ نہیں۔ تو ان کو بھی پڑھنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے اصلی اسلوب میں۔ اچھا، اس کے بعد پھر تو شاہی ہے پرواز ہے کام تیرا، تیرے سامنے آسماں اور بھی ہے، تو پھر آپ آزاد ہو، پھر آپ مرزا انجر علی صاحب کو سنیں، پھر آپ کسی کو بھی سنیں، جب آپ کے یہاں اصول مضبوط ہوں گے تو کوئی بھی پرواہ نہیں ہے اور کوئی بھی مسئلہ نہیں ہے۔ اصل میں طالب علم کو کسی رائٹر کو پڑھنے سے منع نہیں کرنا چاہیے، یعنی اس کو مت پڑھو، اس کو مت پڑھو، اس کو مت پڑھو، نہیں، بلکہ اصل منہج یہ ہونا چاہیے کہ آپ یعنی طالب علم میں اتنی صلاحیت پیدا کرے، اتنی استعداد پیدا کرے کہ وہ خود پرکھ سکے، یعنی مجھے فلاں کو کہاں لینا ہے اور فلاں کو کہاں چھوڑنا ہے۔ تو اس سے یہ جو آپ منع کر رہے تو اس سے پھر مزید شک بڑھ جاتا ہے کہ کیا ہمارا دین اتنا ناقص ہے، یا مثلا کیا ہمارے استاد کا پڑھانا اتنا ناقص ہے کہ مطلب وہ ہمیں ہر چیز سے منع کر رہا ہے۔ پڑھنا تو سب کچھ ہے، مطلب آپ کو کل مثال کے طور پر پولیٹیکل سائنس میں آپ کا ایڈمیشن ہونے والا ہے، تو کیا ہم اس بنیاد پر آپ کو منع کر سکتے ہیں کہ آپ پولیٹیکل سائنس میں ایڈمیشن نہیں کر سکتے جب تک آپ کے یہاں یعنی آپ ابتدائی طالب جب تک آپ کے یہاں مضبوطی نہ آئے۔ اچھا، کل آپ کو مثلا انگلش لٹریچر میں ایڈمیشن ہوا تو وہاں پہ آپ کو ڈیریڈا کو پڑھنا ہے، وہاں آپ کو نیزی کو پڑھنا ہے، وہاں پہ آپ کو یعنی مختلف جو مطلب انگلش لٹریچر میں جو حضرات ہیں ان کو آپ کو پڑھنا ہے، تو ان سے آپ ملحد بھی بن سکتے ہیں۔ تو کیا ہم اس بنیاد پر آپ کو روک سکتے ہیں کہ آپ وہاں پہ ملحد بن سکتے ہیں؟ ملحد بننے کا خطرہ ہے، مرتد بننے کا خطرہ ہے، تو لہٰذا آپ اس کو نہ پڑھیں۔ اصل میں طالب علم میں اتنا ایمان، اتنی صلاحیت پیدا کرے، اتنا اعتماد پیدا کرے کہ مطلب وہ ہر ایک چیز کو خود پرکھ سکے، یعنی وہ دیکھیں کہ مجھے فلاں بندے کو کہاں لینا ہے اور فلاں بندے کو کہاں چھوڑنا ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، اگر کسی کو کوئی سوال ہو تو وہ سوال پوچھ سکتا ہے۔ السلام علیکم شیخ۔
वालेकुम सलाम। शेख क्या इस लेक्चर की रिकॉर्डिंग हमें मिल सकती है? हाँ हाँ इंशाल्लाह हम इसको अपलोड भी करेंगे इंशाल्लाह, और आपको इसकी यूट्यूब पे पीपीटी सर? भी हम दे। हाँ बिल्कुल, जो हमारी चैनल है उस आपका पे हम इसको अपलोड करेंगे। आपकी कौन सी चैनल है सर? JK। जज़ाकल्लाह। आपका नंबर मिल सकता है सर? हाँ इंशाल्लाह कोई मसला नहीं, मैं नंबर वो आप आकिब चैट बॉक्स में साहब फिर जो सेंड कीजिए। ओके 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 कोई मसला। जज़ाकल्लाह। और कुछ? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। उस्ताद, जैसे आपने इब्तिदा में फरमाया कि एक तालिबुल इल्म को तजवीद और कुरान के हिफ्ज़ से शुरू करना चाहिए, तो उसमें हमें एक सारी बोर्ड ऑब्स्टेकल ये इवान कि नशा से यूजली शु गसान ये अक्सर वुचन आमुत तो मैं पर्सनली ते गोमुत कि सान लोकेलिटी मज मिसाल के तौर पर इमामत फराइज अंजाम दिवान या ये वर्क प्लेस ये जो जाए ये अक्सर टू एंड फ्रो ट्रैवल करान हेकान कर बिजी लाइफ मज तो ना तस तम टीचर्स दस्तियाब आसान ना हुज जाए दस्तियाब आसान अगर नश गसान तम तजवीद मज कंपेरेटिवली कमजोर तो तिमन पानस ते हिफ्स आसान कहें अत सूरत मज क्या करो कित करो हिफ्स तो बे कित हेचो तजवीद क्या यूट्यूबस पे लेक्चर वुचित इंसान हेचान कि मत यह मखरज यित मगर सो कंस पे परित हेकान सह इंसान कहें कि सह कर रेक्टिफाई बिल्कुल सही। ना इसके लिए हिफ्स ना तजवीद। गॉट इट। इसके लिए आप मतलब दो तीन चीजें जो है मेरे जाती तजुर्बे की बुनियाद पे ये कहूंगा, और एक कुछ सजेशंस है। अगर आपकी लोकेलिटी में मिसाल के तौर पर कोई बंदा है, चाहे वो आपके गांव से निकल कर दूसरे गांव में है या तीसरे गांव में भी वो हो सकता है, मतलब कोई मदरसा आसपास में कुर्ब जवार में आपके एडजेसेंट जो एरिया है उनमें कोई मदरसा है, तो आप जरूरी नहीं है कि आप हफ्ते में मतलब फुल आप एक हफ्ते वहां पे जाएं। आप एक दिन भी मुंतखब कर सकते हैं, 2 दिन भी आप मुंतखब कर सकते हैं अगर आपके पास टाइम नहीं है। आपके डिस्ट्रिक्ट में भी ये हो सकता है, कोई मदरसा तो है कि जो आपके डिस्ट्रिक्ट में भी हो सकता है, तो वहां जाकर आप यानी बिलमुशाफा आप उनके साथ उनके पास जाकर उनकी मुसाबत इख्तियार करके आप वहां पे पढ़ सकते हैं। ये तो एक ऑप्शन है। दूसरा ऑप्शन ये है कि अगर आपकी मस्जिद में भी आप कोई नहीं है, आपकी लोकेलिटी में भी कोई नहीं है, तो आप फिर विंटर्स में भी कोई मतलब कुछ दिन या कुछ महीने आप मुंतखब कर सकते हैं, मतलब 1-2 महीने कि जिनमें आप स्पेशली आप वहां पे मतलब किसी मदरसे में एडमिशन करके आप 1-2 महीने अपनी तजवीद क्लियर करके आप फिर आ सकते हैं, क्योंकि विंटर कोर्स भी बहुत सारे होते हैं। अच्छा, आप अगर ये भी ऑप्शन नहीं है तो फिर संडे ऑप्शन भी बहुत ज्यादा है। आप संडे भी, हमारे यहाँ MSB भी एक बहुत अच्छा इदारा है श्रीनगर में, तो वहां पे भी आप जा सकते हैं। अच्छा, वो संडे बेसिस भी पढ़ाते हैं, हम भी पढ़ाते हैं। इसी तरीके से श्री मनार है, वहां पे भी आप संडे बेसिस जा सकते हैं, तजवीद भी पढ़ाते हैं। तो वैसे आप मुझे बताएं आपका ताल्लुक किस एरिया से है? जी उस्ताद, चरार से, ये बड़गाम में एरिया है, चरार अच्छा, शरीफ के नाम से बड़गाम। भी। ठीक जी जी ठीक जी। ठीक। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल, सराय शरीफ तो वैसे अब आप एक काम कीजिए, अगर आप 2-3 कुर्बानियां तो देनी पड़ेंगी, 2-3 नहीं तो कम से कम एक कुर्बानी तो आपको देनी पड़ेगी। या तो आपको संडे का इंतखाब करना है, या तो आपको मसलन विंटर का इंतखाब करना है कि विंटर्स में, मसलन आज विंटर चल रहे हैं, चलिए जनवरी फेब में तकरीबन 2 महीने किसके पास पढ़ने के लिए जाता हूँ, इस तरीके से भी हो सकता है। या आप लास्ट में जो हमारे लिए ऑप्शन फिर बचता है वो है फिर यूट्यूब। तो यूट्यूब को आप अच्छे से इस्तेमाल करें, वहां पे बहुत सारे ऐसे हैं कि जिन्होंने अच्छे से तजवीद पढ़ाई है, वहां पे भी आप सीख सकते हैं। तो आप मेरे ख्याल से ये 2-3 ऑप्शंस है। जी उस्ताद, जी उस्ताद, शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर। और कुछ अच्छा, ज़हीन बनने के लिए क्या करना चाहिए और कौन सी किताबें पढ़नी चाहिए? देखिए, ये जो जहानत है ना, ये अल्लाह ताला की यानी एक समझ लीजिए एक तौफीक भी होती है और अल्लाह ताला का फजल भी होता है। अब इसके लिए कुछ भी मतलब वसीले भी आप इख्तियार कर सकते, भी ज़राए आप इख्तियार कर, जैसे कहा जाता है बादाम खाओ, अगर बादाम खाने से इंसान ज़हीन बन सकता है तो मुझे भी खिलाए। अच्छा, दूसरी बात यह है कि इसके लिए दुआएं भी हैं। हमारे अक्सर जो उसातिज़ा है वो कहा करते थे, आप बकसरत, मुझे इसकी सनद पता नहीं, आप मुझे सनद के बारे में ना पूछें, ये एक तजुर्बा भी हो सकता है, जाहिर सी बात है, हर एक आलिम के पास अपना अपना एक तजुर्बा होता है। वो कहते हैं कि अक्सर आप ये पढ़ा करें, रब इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी।
اچھا اسی طریقے سے علم نشرح لک صدرک، ٹھیک ہے. اچھا اسی طریقے سے والضحیٰ، وہ اور اللہ تعالیٰ کو دعا کیا کرے. اس کے لیے بہت ساری دعائیں، اللہم لا سہل الا ما جعلتہ سہلا، وہ دعا بھی آپ کر سکتے ہیں. اور بہرحال اگر آپ پڑھیں گے اور اگر آپ میں واقعی اگر آپ میں تڑپ ہے، کیونکہ میں نے بہت سارے ایسے ناقابل بندوں کو دیکھا ہے کہ جنہوں نے تاریخ میں ایک بہت بڑا نام کمایا. پیدائشی طور پر تو ظاہر سی بات ہے فرق ہے، یعنی ہلکا پھلکا فرق ہوتا ہے، لیکن اوور آل محنت. امام شافعی رحم اللہ کے ایک اسٹوڈنٹ تھے جنہوں نے امام شافعی کی جو بھی مرویات ہیں ان کو آگے چلایا، سلیمان المرادی رحمہ اللہ. تو وہ یعنی ذہانت کے اعتبار سے اتنے زیادہ مطلب قابل نہیں تھے، یعنی جتنی صلاحیتیں باقی اسٹوڈنٹس میں ہوتی تھی، یعنی اس نسبت سے ان کے یہاں کچھ بھی صلاحیت نہیں تھی. وہ ذہنی طور پر بہت زیادہ مطلب نا کم تھے. لیکن اب دیکھیے انہوں نے محنت کی، اللہ تعالیٰ نے ان کی اس محنت کو اور جو وہ تڑف ہے تو اس کو اللہ تعالیٰ نے نہیں کیا. اب بہرحال ذہین بننے کے لیے ہم کیا کہہ سکتے ہیں، پڑھنے سے پڑھنا، لکھنے سے لکھنا اور بولنے سے بولنا آتا ہے، بس اتنا ہم کہہ سکتے ہیں. آپ زیادہ مطالعہ کریں، پڑھیں، دیکھیں، قرآن زیادہ پڑھیں، قرآن کو زیادہ مطالعے میں لائیں، تو اس سے انشاءاللہ الرحمن اللہ تعالیٰ پھر مسائل کو سلجھائے گا. کے لیے کچھ ہدایت کون سی کتب کا مطالعہ کرے فہم دین کے لیے جو طلاب جدید علم تعلیم میں مصروف ہے، کیونکہ ہم ایسا اکثر اتنی گہرائی ہو سکتا. ہاں اس کے لیے میں نے ایک سیلف اسٹڈی مٹیریل تیار کیا، اگر آپ کو موقع ملے تو آپ مجھے میسج کریں. میں نے مطلب وہ سب کتابیں میں نے خود پڑھی ہے، ایک بار نہیں، دو بار نہیں، تین بار میں نے ان میں سے بڑی کتابوں کو پڑھا ہے. اور آج بھی الحمدللہ وہ سب کتابیں میرے ذہن میں ہیں، مستحضر ہے. تو ان کو میں نے پھر جمع کیا سیلف اسٹڈی مٹیریل کے نام سے. اب جو یونیورسٹی طبقہ ہے، مطلب یونیورسٹی جو لڑکے جاتے ہیں، کالجز کے اسٹوڈنٹس ہیں یا MBBS وغیرہ، تو ان کے ساتھ تعلق رکھنے والے جو ہمارے نوجوان ہیں، ہمارے بھائی ہیں، ہماری بہنیں ہیں، تو ان کے لیے ہم نے وہ مٹیریل تیار کیا. اور ہر ایک سبجیکٹ میں، مثلا علم العقیدہ ہے، اس میں نے کچھ بنیادی کتابیں رکھی انگلش اور اردو اور عربی میں. اسی طرح مثلا علم الحدیث، اس میں کچھ بنیادی کتابیں رکھی 3 زبانوں میں. اسی طریقے سے اصول الفقہ، اصول تفسیر، اسی طریقے سے سیرت پر، تاریخ پر، پھر جنرل کتابیں جدید جو مباحث ہیں، تو ان کو آپ انشاءاللہ الرحمن دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اور کچھ ہمارے یہاں ہر جمعہ یہ لیکچر ہوتا ہے مختلف موضوعات پر، جیسا کہ پہلے بھی عرض کر چکا ہوں. اب اس سے پہلے بھی ہم نے یہ لیکچر دیا تھا، لیکن آج اس کو ریکارڈ کروانا تھا، تو اس وجہ سے آج ہم نے دوبارہ یعنی اس کو اب دوبارہ ڈیلیور کرنے کی کوشش کی. اگر مزید کچھ پوچھنا ہو تو بس 2-3 منٹ میں آپ کو دیتا ہوں. اور آپ مطلب جڑتے رہیں مطلب ہمارے ساتھ انشاءاللہ الرحمن. جب بھی آپ کو موقع ملے آپ میسج کرتے رہیں، کوئی سجیشن ہو تو ہم جیسے طالب علموں کے لیے، یا ہماری طرف سے کوئی آپ کو محسوس ہو کہ ہم آپ سے یا مجھ سے آپ کوئی سجیشن پوچھنا چاہتے ہیں تو آپ پوچھ سکتے ہیں. ہم کبھی بھی انشاءاللہ الرحمن آپ کے لیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی محسن صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ، اور اللہ تعالیٰ آپ کو صحت و سلامت رکھے. جو پچھلا لیکچر تھا پچھلے فرائیڈے کا، تو بہت ہی اچھا لیکچر تھا، بہت ہی ہمیں اچھے سے سمجھ میں آیا تھا، جو قرآن کے حقوق کے حوالے سے تھا. آج تھوڑا سا ڈرائی لگا، کیونکہ اس میں کچھ سمجھ تو اچھا سے آیا، ویسے پھر بھی تھوڑا سا لگا کہ جیسے وہ اصولی باتیں جب ہو رہی تھی تو اس میں ذرا مشکل لگا. تو بالکل، کیونکہ اس میں کچھ اصولی جیسے باتیں تھی تو اس وجہ سے. جی، جیسے مطالعے کے حوالے سے آپ نے کہا کہ مثال کے طور پر ہمیں کبھی کبھار شوق ہوتا ہے تو ہم ڈائریکٹلی پڑھنا شروع کرتے ہیں. مثال کے طور پر حدیث کی کتابیں جیسے بخاری شریف ہو گئی، مسلم وغیرہ. تو اس سے پہلے آپ نے ایک اہم بات کہی کہ اس سے پہلے ان کا مطلب اصول جاننا ضروری ہے. اصول الحدیث کیا ہے، یا تفسیر کی کتابیں ہم مطلب پڑھتے ہیں، تو اس حوالے سے اگر اصول الحدیث یا اصول التفسیر پر بھی اگر مطلب کچھ لیکچرز ہو جاتے تو زیادہ مناسب رہتا، تاکہ ہم بھی پھر اپنی انفرادی لیول پر کوئی تفسیر یا کوئی حدیث کی مطلب کتاب کا مطالعہ شروع ہم نے کرتے. بیسیکلی جو کورس سٹارٹ کیا تھا نا اس سے پہلے، تیمور صاحب، ہم نے جو اس سے پہلے کورس سٹارٹ کیا تھا ریلیجس سائنس کے، تو اس میں ہم نے علم العقیدہ کو بھی پڑھایا اور اصول الحدیث کو بھی. تو اس میں اصول الحدیث کے ویڈیوز تو اپلوڈ ہوئے، البتہ علم العقیدہ کے 4 لیکچرز اپلوڈ ہیں. اب جو اصول التفسیر ہے اس کو بھی پڑھانا ہے،
تو اور اس کے علاوہ اصول فقہ کو بھی. اچھا یہ کورسز ہم جاری رکھیں گے. اب نیکسٹ انشاءاللہ آپ کوشش کریں نیکسٹ میں جو نیکسٹ کورس ہوگا 4 months یا 5 months کا, تو اس میں آپ ایڈمیشن کرنے کی کوشش کریں. ان کو ہم آن لائن پڑھاتے ہیں. اچھا ہماری ایک سسٹر ہے, ان کا کہنا یہ ہے کہ ایگزام کب ہوگا. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ہاں جو اس کتاب کا طالب علم کے آداب ہے شیخ اس کا جلدی ایگزام ہوگا انشاءاللہ. میرے خیال سے 25 کے بعد ہم لیں گے, 25 جنوری کے بعد ہم اس کا ایگزام لیں گے انشاءاللہ. اگر مزید کسی کو اس میں ایڈمیشن کرنا ہو تو وہ کر سکتا ہے. کے ساتھ ساتھ پڑھنے کا شوق ہے, آپ اس کے لیے کوئی اچھی کتاب اچھی بک سجیسٹ کیجیے. ٹھیک, تو اگر آپ قرآن کے حوالے سے پڑھنا چاہتے تو میرے خیال سے آپ مطلب احسن البیان ہے, آپ اسے سٹارٹ کریں. اچھا لقمان سلفی صاحب کی تفسیر ہے, اسے سٹارٹ کریں. مولانا مودودی رحمہ اللہ کا جو تفہیم القرآن ہے اسے آپ آغاز کر سکتے ہیں, بہت اچھی تفسیر ہے, اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں. اچھا اگر آپ کو کتابیں پڑھنی ہے تو اس کے لیے سیلف اسٹڈی مٹیریل, جیسا کہ پہلے بھی عرض کر چکا ہوں, تو سیلف اسٹڈی مٹیریل جو ہے اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں. اسی کے حساب سے پھر آپ کتابیں بھی خرید سکتے ہیں. اس کے لیے آپ دیکھیے, ایک سسٹر نے یہ پوچھا ہے کہ مطلب آپ کس طریقے سے ایگزام لیں گے اس کتاب کا. آپ بس میں یہ دیکھوں گا کہ آپ نے کتنا پڑھا ہے, زیادہ سخت کوشچنس نہیں ہوں گے اس میں. ہاں البتہ دوسرا ایگزام ہمارا ہوگا, اس کو ہم حفظ بیسڈ رکھیں گے. حفظ بیسڈ مطلب ہم مثلا کتاب الاربعین ہے امام نووی کی 42 حدیث, تو جس کو یہ یاد ہوگی with سند اینڈ متن تو اس کو ہم انعام دیں گے 10,000. ہاں ٹھیک ہے انشاءاللہ الرحمن, آپ کو ایڈ کر لیں گے انشاءاللہ. اور کچھ چلے, میں نے اپنا نمبر بھیج دیا ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے, آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. اگر مزید کچھ پوچھنا اور بھی کچھ پوچھنا ہو تو اللہ تعالیٰ آپ کو بھی جزائے خیر دے اور مجھے بھی, اور اللہ تعالیٰ ہمیں اخلاص دے. اور اپنی بارگاہ میں یہ جو ہمارے جو حقیر جو لمحات ہیں ان کو اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. بہرحال ہم اللہ تعالیٰ کے مزدور ہیں, تو اسی سے ہمیں اپنی مزدوری لینی ہے. تو انشاءاللہ الرحمن اللہ تعالیٰ سے دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ ہر عمل اور ہر کام میں, ہر دینی کام میں اللہ تعالیٰ اخلاص سے نوازے, کیونکہ اخلاص ایک بہت بڑی نعمت ہے. اگر اخلاص نہیں ہے تو پھر اپنے آپ کو تھکانے کا کیا مطلب. تو لہٰذا اللہ تعالیٰ اخلاص عطا فرمائیں. ہاں میں نے نمبر سینڈ کیا 6006, آپ دیکھ سکتے ہیں. چلیے اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. هذا ما عندي والله تعالی اعلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.